اور جو لوگ اعتکاف نہ کر سکیں گے وہ بھی اپنے وقت کا کچھ حصہ سارے کاموں کو چھوڑ کر کسی ایک گوشے میں, گھر کے سب سے اندر والے گوشے میں اللہ کو بیٹھ کر کچھ نہ کچھ وقت ضرور گزاریں. یہ سب کچھ چھوڑ کر اللہ کی طرف متوجہ ہونا جو ہے اس کے اپنے فائدے, اور یہ انسان کی ضرورت ہوتی. اگر مکمل 10 دن کا اعتکاف کرنا نہ ملے تو آپ آخری 3 دن بیٹھ جائیے, لیکن وہ مسنون اعتکاف نہیں ہوگا. اگر وہ نہ ہو تو آخری 1 دن بیٹھ جائیے, اگر 1 دن نہیں تو چند گھنٹے کے لیے بیٹھ جائیے, لیکن کچھ وقت تنہائی میں ضرور گزاریے عبادت کی حالت میں روزے کے ساتھ. اب یہاں جو آپ کے ذہن میں سوال آ رہا ہوگا کہ عورتیں کہاں اعتکاف کریں, مسجد میں کریں کہ گھر میں کریں, تو بات یہ ہے کہ اعتکاف تو مسجد ہی میں ہے, لیکن اگر کسی مسجد میں یا قریب میں کوئی ایسی جگہ ہے ہی نہیں, یعنی مسجد میں تو عموماً بعض وقت عورتوں کی نماز پڑھنے کی جگہ نہیں, تو اعتکاف کی جگہ کہاں ہوگی؟ تو ایسی صورت میں پھر انسان بالکل نیکی سے محروم نہ رہے, گھر میں بیٹھ جائے جہاں اس نے اپنی نماز کی جگہ گھر میں بنائی ہوئی ہے. لیکن اصل اعتکاف جو مسنون ہے وہ جامع مسجد میں ہی ہوتا ہے, گھر کی مسجد میں یا اس میں نہیں ہوتا. اب اس میں آپ سوچ رہے ہوں گے, کنفیوژن ہوگی آپ کے, اچھا یہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, اسی لیے بہت سوال اٹھتے ہیں. اگر ایک بات آپ سمجھ لیں تو سارے کنفیوژن دور ہو جائیں گے. ایک ہے آئیڈیل سچویشن جو اصلی ہے, اور وہ کیا ہے؟ 10 دن کا اعتکاف روزے کے ساتھ جامع مسجد کے اندر, جس میں ساری شرائط پوری کی جائیں جو بھی بیان کی گئی, کہ باہر نہ جنازے کے لیے نہ ہی کسی اور ضرورت کے لیے, کہ مسلسل مستقل طور پر انسان وار. دوسری صورت یہ ہے کہ وہ کرنے کی, یعنی اس اعلیٰ درجے کی نیکی کی تو یا ہمت نہیں یا چانسز نہیں یا کوئی چوائس ہی نہیں یا کوئی فیسلٹی نہیں, تو اس صورت میں آپ کیا کریں؟ دن کم کر سکتے ہیں. اگر کسی کو کوئی ایسا شرعی عذر ہے کہ روزہ نہیں رکھ رہا, تو سوچتا چلو میں ایک جگہ بیٹھ کے عبادت کر لوں, مسجد میں نہیں تو گھر میں بیٹھ جائے, وہ پھر کیا ہے؟ کنوینئنس کا اعتکاف ہے. ٹھیک ہے, تو کنوینئنس میں تو پھر آپ 1 دن کا کر لیں, گھر میں بیٹھ کے کر لیں, کھانا بھی پکا لیں اور آ کے اپنی جگہ پہ بھی بیٹھ جائیں, پھر وہ ایک دوسری صورت ہے. تو اس فرق کو اگر آپ پہچان جائیں تو سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. یا تو آپ وہ اعتکاف کریں جو اصل اعتکاف ہے, جس کو اعتکاف کہا گیا, اور اگر وہ نہیں تو پھر جو چاہیں کریں, جتنی دیر بھی کریں, کیونکہ عبادت ضائع نہیں ہوتی. یعنی یہ گھنٹے جو چند گھنٹوں یا رات کا ہوگا, یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ عصر کے وقت کریں یا صبح کے وقت کریں, جب بھی موقع ہو. اصل میں فائدہ اس کا کیا ہے؟ یکسوئی سے عبادت کرنا, یہ اصل مقصد ہے.